PIA कौमी शनाख्त समझा जाने वाला इदारा कौमी बोझ क्यों? ये फैसला पॉलिसी साजों ने करना है कि आया वो PIA को निजी शोबे की मदद से बहाल करना चाहते हैं या फिर दीगर लीगेसी एयरलाइंस की तरह बंदिश इसका मुकद्दर ठहरेगी। कौमी परचम बरदार फ़िज़ाई कंपनी पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस PIA इन दिनों एक कौमी बोझ तस्वुर की जा रही है। कोई कहता है कि PIA को मुफ्त ले जाओ तो कोई कहता है कि कौमी खजाने पर बोझ है, इसको बंद कर दिया जाए। PIA क़याम पाकिस्तान के बाद नौज़ाइदा मुल्क के दुनिया भर में तारुफ के अलावा तरक्की, खुशहाली और दिफा वतन में अहम किरदार अदा करने वाला इदारा है। एक वक्त था कि हर चंद मिनट में PIA का तैयारा दुनिया के किसी न किसी हवाई अड्डे पर उतर परवाज कर रहा होता था और ये एयरलाइन कौमी परचम को दुनिया भर में लहराती थी। इस तहरीर में इस कौमी असासे की अज़मत रफ्ता का जायज़ा लेते हुए इसके ज़वाल के असबाब पर एक दायरा नज़र डालेंगे। PIA की कहानी मेरी भी कहानी है, क्योंकि इस इदारे में मेरे वालिद की मुलाजमत की बदौलत ही मैं आज इस मकाम तक पहुंचा हूं। मैंने अपने बचपन से लेकर जवानी तक PIA को बनते और बिगड़ते देखा है। PIA की तारीख पर नज़र डाली जाए तो पता चलता है कि बानी पाकिस्तान कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना इस बात से बखूबी वाकिफ़ थे कि पाकिस्तान को क़याम के बाद ही दुनिया भर से राब्ते के लिए एक एयरलाइन की ज़रूरत होगी। कायद आज़म ने मरूफ मुस्लिम सनतकार M.A. असफ़हानी को एयरलाइन कायम करने की हिदायत की। अक्टूबर 1946 में एक नई एयरलाइन ओरिएंट एयरवेज़ के नाम से कलकत्ता में रजिस्टर करवाई गई, जिसके चेयरमैन M.A. असफ़हानी थे और एयर वाइस मार्शल O.K. कार्टर को जनरल मैनेजर तैनात किया गया था। इस एयरलाइन के लिए अमेरिका से डगलस DC-3 मुसाफिर तैयारे खरीदे गए और 4 जून 1947 को कलकत्ता से रंगून के लिए पहली परवाज़ ऑपरेट हुई। इस तरह ये जिन्न अजीम के बाद बे सगीर से किसी भी एयरलाइन की पहली बैन अल-अक़वामी कमर्शल परवाज़ थी। क़याम पाकिस्तान के बाद भारत से पाकिस्तान हिजरत करने वालों के इनखला के लिए दिल्ली से कराची परवाज़ें चलाई गईं। इसी दौरान ओरिएंट एयरवेज़ ने अपना सदर दफ्तर कलकत्ता से कराची मुंतकिल किया और कराची से ढाका के दरमियान निहायत दरकार फ़िज़ाई राबता कायम किया। उस वक्त इदारे के पास 2 डगलस तैयारे, 3 पायलट्स और 12 मैकेनिक थे। इसके बावजूद एयरलाइन ने कराची लाहौर पेशावर और कराचकोट लाहौर और कराची दिल कलकत्ता डेके के रूट्स पर ऑपरेशंस शुरू किए। 1949 के इख्तिताम तक उसके बेड़े में 10 DC-3 और 3 कॉनवेयर 240 तैयारे शामिल हो चुके थे। ओरिएंट एयरवेज़ एक निजी एयरलाइन थी, लेकिन वो पाकिस्तान के लिए निहायत अहम खिदमात सरअंजाम दे रही थी। ताहम वसाइल और सरमाया महदूद होने की वजह से एयरलाइन की तरक्की मुतासिर हो रही थी और हुकूमत भी एक सरकारी एयरलाइन चाहती थी। इसलिए ओरिएंट एयरवेज़ को जनवरी 1955 में कौमी परचम बरदार फ़िज़ाई कंपनी PIAC में ज़म कर दिया गया। इसी साल PIA ने अंदरून मुल्क परवाज़ों के अलावा लंदन के लिए पहली बैन अल-अक़वामी परवाज़ चलाई। बैन अल-अक़वामी रूट पर परवाज़ करने से PIA ने मुल्क के लिए कीमती ज़र मुबादला कमाना शुरू किया और PIA की तरक्की का एक सुनहरा दौर शुरू हुआ। साल 1959 में हुकूमत पाकिस्तान ने एयर कमोडोर नूर खान को PIA का मैनेजिंग डायरेक्टर मुकर्रर कर दिया। PIA ने 1960 में जेट तैयारा बोइंग 707 खरीदा और जेट तैयारे इस्तेमाल करने वाली एशिया की पहली एयरलाइन बन गई। लंदन के बाद PIA ने अमेरिका के लिए परवाज़ें शुरू कीं और इस दौरान PIA के फ़िज़ाई बेड़े में मुसलसल इजाफ़ा होता रहा। साल 1966 में चीन के लिए पहली परवाज़ चलाकर PIA इससे फ़िज़ाई राबता कायम करने वाले किसी गैर कम्युनिस्ट मुल्क की पहली एयरलाइन बन गई। इस हवाले से चीनी फ़ौज के एक जनरल के पोते ने चंद साल कबल एक कॉन्फ्रेंस में यह वाक़या सुनाया कि जब PIA की परवाज़ बीजिंग के एयरपोर्ट पर उतरी तो इस वक्त चीनी हुकूमत और अवाम में जोश व खरूश निहायत उरूज पर था और आज भी बूढ़े चीनी इस दिन को याद करते हैं। इसके बाद एयर वाइस मार्शल असगर खान ने PIA का इंतज़ाम 3 साल के लिए संभाला तो उन्होंने फ़िज़ाई मेज़बानों का नया यूनिफॉर्म फ्रांसीसी डिज़ाइनर पेरी कार्डन से डिज़ाइन करवाया। इसके दुनिया भर में चर्चे हुए और PIA तरक्की याफ्ता पाकिस्तान की शनाख्त बन गई। कैप्टन आयशा राबिया कहती हैं कि PIA का यूनिफॉर्म बहुत खूबसूरत था।
جب وہ کسی بھی ملک کے ایئرپورٹ پر پائلٹ کے یونیفارم میں اترتیں تو لوگ حیرت سے دیکھتے کہ پاکستان میں خواتین پائلٹس بھی ہیں۔ وہ کہتی ہیں کہ پی آئی اے کے ذریعے پاکستان کی نمائندگی کرنے میں بہت فخر محسوس ہوتا تھا۔ اس وقت ایئر لائنز اپنے تمام شعبہ جات کو خود چلاتی تھیں، اس لیے پی آئی اے میں شعبہ انجینئرنگ، ٹیکنیکل گراؤنڈ سپورٹ، پیسنجر ہینڈلنگ، مارکیٹنگ، سیلز، فلائٹ آپریشن اور دیگر شعبہ جات قائم کرنے کے علاوہ پروازوں میں کھانا فراہم کرنے کے لیے اپنا کچن پہلے کراچی اور پھر لاہور میں قائم کیا۔ اس کے ساتھ ساتھ فضائی عملے، انجینئرز اور دیگر سٹاف کی تربیت کے لیے خطے کا پہلا تربیتی مرکز قائم کیا۔ اس وقت دنیا کی بڑی ایئر لائنز کے پائلٹس کی ابتدائی تربیت پی آئی اے نے کی۔ اس حوالے سے پی آئی اے کی خاتون پائلٹ کیپٹن عائشہ رابعہ کہتی ہیں کہ پی آئی اے نے ایمریٹس ایئر لائن، سنگاپور ایئر لائن، جارڈینین ایئر لائن اور مالٹا ایئر کے پائلٹس کو تربیت دی۔ 1970 کی دہائی تک پی آئی اے خطے میں یورپ اور امریکہ تک جانے والی چند ایئر لائنوں میں شامل تھی۔ مشرق وسطی، مشرق بعید اور یورپ بلکہ امریکہ تک سفر کے لیے مسافر پی آئی اے کو ترجیح دیتے تھے۔ کراچی ایئرپورٹ کے قریب قائم ہوٹل سیاحوں سے بھرے رہتے کیونکہ وہ پی آئی اے کی منسلک پرواز کے ذریعے اپنی منزل پر پہنچنا چاہتے تھے۔ ملکی دفاع میں بھی پی آئی اے نے بہت اہم کارنامے سر انجام دیے ہیں۔ پاک بھارت جنگ 1965 میں پی آئی اے نے وطن کے دفاع میں اہم کردار ادا کیا اور چین سے اہم دفاعی آلات پاکستان منتقل کرنے میں بھرپور کردار ادا کیا۔ میرے والد صاحب بھی پی آئی اے کے ان ملازمین میں شامل تھے جو کہ دفاعی آلات کی منتقلی کے لیے چین گئے تھے۔ اس وقت چین میں ہوٹلز وغیرہ نہ تھے، اس لیے بیجنگ ایئرپورٹ پر ہی کئی دن گزارتے اور طیاروں میں سامان لوڈ کروا کر پاکستان بھجواتے تھے۔ اس کے علاوہ پی آئی اے نے ملک کے اسٹریٹجک دفاع میں بھی اپنا کردار ادا کیا۔ پی آئی اے کے شعبہ انجرن بین الاقوامی سطح پر جب بھی پاکستانیوں کو کسی مشکل کا سامنا کرنا پڑا تو اس میں پی آئی اے نے فرنٹ لائن پر کردار ادا کرتے ہوئے پاکستانیوں کے انخلا میں معاونت کی۔ کورونا کے دوران جب دنیا بھر میں پروازیں بند ہو گئی تھیں تو پی آئی اے کے عملے نے جان پر کھیلتے ہوئے 2.5 لاکھ پاکستانیوں کو بیرون ملک سے وطن منتقل کیا۔ یوکرین پر روسی حملے کے بعد پاکستانیوں کو پولینڈ سے خصوصی پروازوں کے ذریعے وطن لایا گیا۔ اس کے علاوہ بشکیک، عراق، یمن، سوڈان، افغانستان سے انسانی ہمدردی کی بنیادوں پر انخلا کے آپریشن گزشتہ 2 سال کے دوران کیے ہیں۔ اس سے قبل عراق کے کویت پر قبضے کے بعد بھی پاکستانیوں کو وطن پہنچانے میں پی آئی اے نے اپنا بھرپور کردار ادا کیا اور جنگ زدہ علاقوں میں چند گھنٹوں کی مہلت پر انسانی بنیادوں پر پروازیں آپریٹ کیں۔ پی آئی اے نے کھیلوں کے فروغ میں بھی نہایت اہم کردار ادا کیا اور ادارے میں پروفیشنل کھلاڑیوں کو ملازمت فراہم کر کے انہیں کھیلنے کا موقع دیا۔ پی آئی اے نے کرکٹ، ہاکی، اسکواش، فٹ بال، شطرنج، برج، پولو، ٹیبل ٹینس کی ٹیمیں بنائیں اور ان کو بین الاقوامی مقابلوں میں شرکت کے لیے مالی اور دیگر معاونت بھی فراہم کی۔ اس کے علاوہ فنکاروں کے لیے بھی ایک اکیڈمی قائم کی گئی تھی۔ پی آئی اے کی ترقی کا عمل 1980 کی دہائی تک جاری رہا مگر ملک کے سیاسی حالات نے قومی ایئر لائن کو بری طرح متاثر کیا اور اس وقت حکومت کی جانب سے کیے جانے والے فیصلوں نے پی آئی اے کی ترقی کے سفر کو تنزلی میں بدل کر رکھ دیا۔ 1980 کی دہائی میں پی آئی اے میں انتظامی سطح پر بہت سی مشکلات کھڑی ہو گئی تھیں۔ میرے والد صاحب چونکہ پی آئی اے کے شعبہ ٹیکنیکل گراؤنڈ سپورٹ میں تھے، ان کا کام طیاروں کو زمینی معاونت فراہم کرنے والے آلات اور طیاروں میں سامان کو اتارنے چڑھانے والے آلات کو آپریٹ کرنا تھا۔ چند جرائم پیشہ عناصر کی وجہ سے مسافروں کے سامان کی چوری اور اسمگلنگ بڑھ گئی تھی۔ یہ میرے بچپن کی بات ہے کہ چند افراد میرے والد صاحب کے پاس گھر آئے اور انہیں مجبور کرنے لگے کہ ایک بیگ اپنے طیارے میں بغیر کسٹم کی جانچ کے چڑھانا۔ رقم کی پیشکش کے ساتھ ساتھ والد صاحب کو عدم تعاون پر دھمکیاں بھی دی گئیں، مگر انہوں نے اس عمل میں تعاون سے انکار کر دیا، جس کے بعد وہ ادارے کے اندر پیدا ہونے والی مافیا کے نشانے پر آ گئے اور انکار پر سزا کے طور پر کراچی سے تبادلہ کر کے ملتان بھیج دیا گیا۔
وہ عرصہ ہم نے والدہ کے ساتھ نہایت مشکل میں گزارا۔ اس بد انتظامی کے ساتھ ہی 1981 میں PIA میں 2 واقعات رونما ہوئے، جس نے قومی ایئر لائن کے ملازمین کو ایک قومی اثاثے کے بجائے ایک قومی رسک قرار دے دیا۔ پہلا واقعہ 2 فروری 1981 کو پیش آیا جب پراسرار طور پر ہینگر میں کھڑے PI کے طیارے کو آگ لگ گئی اور وہ جل کر مکمل تباہ ہو گیا۔ اس حادثے کی تحقیقات جاری تھیں کہ 2 مارچ کو PIA کی پرواز PK 326 جو کہ کراچی سے پشاور جا رہی تھی کو اغوا کر کے کابل لے جایا گیا۔ اس اغوا میں طیارے کے اندر اسلحہ پہنچانے کا الزام PIA کے ملازمین پر لگایا گیا۔ اس کے ساتھ ہی PIA پر بھی مارشل لا قوانین کا نفاذ کر دیا گیا اور ادارے میں بڑے پیمانے پر ملازمین کو برطرف کرنے کے علاوہ گرفتاریاں بھی ہوئیں اور حکومت نے ایک تجارتی ادارے کو وزارت دفاع کے ماتحت کر دیا جس سے PIA کی ترقی کو بہت بڑا دھچکا لگا۔ قومی ایئر لائن کو وزارت دفاع کے ماتحت کرنا اس کے کاروبار کی تباہی کی بڑی وجہ ہے۔ اس فیصلے سے PIA پروفیشنل انداز میں چلائی نہ جا سکی اور اس کی فیصلہ سازی کاروباری بنیادوں کے بجائے دفاعی بنیادوں پر کی جانے لگی۔ اس کے علاوہ ایئر لائن میں ایویئیشن ماہرین کی جگہ نان پروفیشنل انتظامیہ نے لینا شروع کر دی، جبکہ مراعات اور تنخواہوں میں نمایاں کمی نے ملازمین کے جذبے کو بری طرح متاثر کیا اور ایئر لائن ہر گزرتے دن تنزلی کا شکار ہوتی رہی۔ ساتھ ہی ادارے میں سیاسی مداخلت بڑھتی چلی گئی۔ 1980 کی دہائی میں وائڈ باڈی طیاروں کی سے شہری ہوابازی کی صنعت میں تیزی سے تبدیلی آنے لگی، مگر PIA اپنے انتظامی ڈھانچے کو تبدیل کرنے کو تیار نہ تھی اور نہ ہی PIA کی انتظامیہ اور نہ ہی پالیسی ساز شہری ہوابازی میں ہونے والی تبدیلیوں کو سمجھ سکے، جبکہ ادارے کی پالیسی سازی میں ملازمین کا کردار مکمل طور پر ختم ہو چکا تھا۔ دنیا میں تبدیل ہوتے ایویئیشن قوانین کی روشنی میں 1990 کی دہائی میں اوپن اسکائی پالیسی کو اپنایا گیا اور PIA کو ایسی ایئر لائنوں کے مقابلے میں کھلا چھوڑ دیا گیا جن کے پاس وسائل کی ریل پیل ہونے کے علاوہ جدید انتظامی نظام بھی موجود تھا، جبکہ PIA دنیا کی دیگر ایئر لائنوں کی طرح ایک لیگسی ایئر لائن بن کر رہ گئی تھی۔ PIA کے انتظامی ڈھانچے کی مشکلات اپنی جگہ، مگر ادارے کے لیے ملک کے اندر سے بھی مشکلات کھڑی کی جاتی رہیں۔ اوپن اسکائی پالیسی کے تحت نجی ایئر لائنز کو اجازت دی گئی، لیکن PIA کے مقابل شاہین ایئر لائن کو ملک کی ایک نئی قومی پرچم بردار فضائی کمپنی کے طور پر کھڑا کر دیا گیا۔ اس سے PIA کو شدید نقصان ہوا۔ شاید پاکستان واحد ملک تھا جہاں 2 قومی پر شاہین ایئر کو وہ روٹس دیے گئے جو کہ صرف قومی پرچم بردار کمپنیوں کو دیے جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ PIA گراؤنڈ ہینڈلنگ، جس میں طیاروں کو آلات فراہم کرنے کا شعبہ بھی شامل تھا، کے ذریعے سالانہ خطیر منافع کماتی تھی، مگر اس کے مقابلے میں شاہین ایئرپورٹ سروسز کو کھڑا کیا گیا۔ PIA کے متعدد ایئر لائنوں کے ہینڈلنگ کے معاہدے شاہین ایئرپورٹ سروسز کو منتقل کر دیے گئے، جس سے گراؤنڈ ہینڈلنگ کا شعبہ بھی خسارے کا شکار ہو گیا۔ PIA نے خطے میں ابھرتی معیشتوں جیسے کہ متحدہ عرب امارات کو اس کی ایئر لائن قائم کرنے کے لیے نہ صرف تکنیکی معاونت فراہم کی بلکہ اپنا ایک بوئنگ 737 طیارہ بھی ابتدائی آپریشنز کے لیے فراہم کیا۔ ایمریٹس ایئر لائن نے پہلی پرواز بھی دبئی سے کراچی کے لیے چلائی۔ اس ایئر لائن کے قیام سے PIA کے ملازمین نے بہتر تنخواہ، مراعات اور کام کرنے کے بہتر حالات کی وجہ سے بڑے پیمانے پر ایمریٹس ایئر لائن کا رخ کیا، اور PIA میں سیاسی طور پر بھرتی ہونے والے افراد ہی باقی رہ گئے جو ایئر لائن کو آگے بڑھانے کی اہلیت نہیں رکھتے تھے۔ PIA نے ایک اندازے کے مطابق دنیا کی 25 ایئر لائنوں کو تکنیکی معاونت فراہم کی ہے، اور آج بھی دنیا بھر میں پاکستانی پائلٹس اور ایویئیشن ماہرین کی مانگ ہے۔ نصر اللہ خان آفریدی PIA کے بن کریو کی ایسوسی ایشن کے صدر ہیں۔ انہوں نے بطور فضائی میزبان 1984 میں PIA میں شمولیت اختیار کی تھی۔ وہ زمانہ PIA کے عروج کا زمانہ تھا۔ وہ کہتے ہیں کہ اس وقت جو انتظامیہ اور ملازمین تھے ان میں ادارے کے ساتھ وفاداری، ایمانداری تھی اور ترجیحات بہت مختلف تھیں۔ انسانی ذمہ داری کو مرکزی اہمیت حاصل تھی، مگر بعد ازاں بدعنوانی ترجیح بن گئی ہے۔ سیاسی مداخلت نے ادارے کو تباہ کر دیا۔
मुलाजमीन इदारे से वफादारी के बजाय अपनी अपनी सियासी वाबस्तगी की बुनियाद पर तकसीम हो गए और इस तकसीम की वजह से इंतज़ामिया के लिए भी मुलाजमीन की अहमियत कम हो गई। नसर अल्लाह आफरीदी फ़िज़ाई मेज़बानों के साथ रवा रखे जाने वाले रवैये पर भी इंतज़ामिया से नाला है और उनका कहना है कि फ़िज़ाई मेज़बानों से 18 घंटे तक ड्यूटी ली जा रही है, जो कि आलमी सेफ्टी कवानीन की खिलाफ वर्जी है। दुनिया में नए नए तैयारे मुतारफ हुए, जिसमें से बोइंग 777 लॉन्ग हाल तैयारे के मुतारफ होने से फ़िज़ाई सनत तब्दील हो गई। ये तैयारे दुनिया के एक सिरे से दूसरे सिरे तक बगैर किसी स्टॉप के सफ़र कर सकते थे, यानी अब नाश्ता करें इस्लामाबाद में और रात का खाना खाएं कनाडा के शहर टोरंटो में। PIA के लिए इस्लामाबाद टोरंटो रूट निहायत मुनाफा बख्श साबित हुआ। PIA वो पहली एयरलाइन थी जिसने लॉन्ग हाल तैयारों के जरिए तवील तरीन परवाजें की। PIA को ये तैयारे इस वक्त अमेरिका ने फ़रोख्त किए थे जब दुनिया में एविएशन इंडस्ट्री ज़वाल का शिकार थी और उन तैयारों के खरीदार न थे। PIA को ये तैयारे इस सदी के आगाज़ में इस वादे पर दिए गए थे कि पाकिस्तान में अमरीकी इमिग्रेशन सेंटर कायम होगा और PIA बराह रास्त अपनी परवाज़ें अमरीका के लिए चलाएगी। यूं खित्ते के दीगर मुल्कों के मुसाफिर पाकिस्तान से अमरीका के लिए बराह रास्त सफ़र कर सकेंगे, मगर यह वदा ईफा न हुआ और अमरीका ने अपना इमिग्रेशन सेंटर अबूज़बी में कायम कर दिया। इसके अलावा 14 घंटे परवाज़ करने वाले तैयारों के मुतारफ होने से यूरोप और मशरिक बईद के दरमियान कराची एयरपोर्ट की अहमियत भी ख़त्म है कर रह गई और तैयारे कराची में ईंधन भरवाने के लिए लैंड किए बगैर फ़िज़ाई हुदूद से निकल जाते थे। इसके साथ साथ खित्ते में कायम होने वाली 3 बेलुक एयरलाइंस से भी PIA को शदीद नुकसान हुआ। एमिरेट्स को PIA ने खुद बनाया था। एमिरेट्स के अलावा कतर और इत्तिहाद एयरवेज की वजह से PIA के यूरोप और अमेरिका के मुसाफिर उन एयरलाइंस को तरजीह देने लगे। इन तनियों मुल्कों के पास बहुत से वसाइल थे जिनका इस्तेमाल करके अपनी एयरलाइनों को दीगर के मुकाबले में तेज़ी से वसअत दी। अमरीकी एयरलाइंस की एसोसिएशन इन तनियों एयरलाइनों के खिलाफ कई साल से एहतजाज कर रही है और वो उन एयरलाइनों को दी जाने वाले सब्सिडी और ओपन स्काई पॉलिसी की वापसी का मुतालबा करते हुए फेयर स्काई पॉलिसी लागू करने का मुतालबा कर रही है। दूसरी जानिब PIA अमेरिका के 4 शहरों के लिए जो परवाजें चलाती थी उन्हें बंद करना पड़ा। दुनिया में एयरलाइंस के इंतज़ामी ढांचे में बड़ी तब्दीलियां हुई हैं और एयरलाइंस ने अपने शोबा इंजीनियरिंग, फ्लाइट किचन, ग्राउंड और पैसेंजर हैंडलिंग के शुबों को अल्फाट सोर्स कर दिया, उनकी ज़ैली कंपनियां बना दें। जबकि PIA आज भी अपने 1960 में कायम करदा इंतज़ामी ढांचे पर काम कर रही है। एक बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स को तैयारों की खरीदारी, ऑपरेशंस, इंजीनियरिंग, परवाज़ों में खाने और हर तरह के फैसले करने पड़ते हैं। इन फैसलों की तौसीक हुकूमत करती है, जिससे फैसला साजी दुरुस्त तौर पर नहीं हो पाती है। PIA को किस तरह इंतज़ामी तौर पर बेहतर बनाया जाए, इस हवाले से राकिम की एक तहरीर फरवरी 2017 में शाये हो चुकी है। PIA के मुलाजमीन भी किसी बड़ी तब्दीली के तैयार नहीं हैं। पीपल्स पार्टी के दौर में एजाज हारून ने बतौर MD PIA टर्किश एयरलाइन के साथ कोड शेयरिंग का मुआहिदा किया, जिसमें PIA यूरोप के लिए अपनी परवाज़ों को जारी रखती और जिन यूरोपी और अमरीकी शहरों के लिए परवाज़ें ऑपरेट नहीं कर रही है वहां PIA के मुसाफिरों को सफरी सहूलत टर्किश एयरलाइन फराहम करती। मुआहिदे के तहत PIA इस्तांबुल तक यूरोपी मुसाफिरों को लेकर जाती, जहां से टर्किश एयरलाइन मुसाफिरों को उनकी मंजिल तक पहुंचाती। इस हवाले से पायलट्स एसोसिएशन पाल्पा ने कैप्टन सोहेल बलोच की क़ियादत में कराची के जिना टर्मिनल पर एहतजाज किया, जिस पर ASF ने लाठी चार्ज किया और उसकी वजह से टर्किश एयरलाइन अपने मुआहिदे से पीछे हट गई। अब ये सूरत हाल है कि PIA तुर्की के लिए परवाज़ें चलाती ही नहीं। पाल्पा के इस एहतजाज में तमाम यूनियंस और एसोसिएशंस ने साथ दिया था। इसी तरह PIA के मुलाजमीन ने मुमकिना निजकारी के खिलाफ 2016 में एहतजाज करते हुए PIA के ऑपरेशन को बंद कर दिया था। राकिम बतौर एविएशन रिपोर्टर इस एहतजाज की कवरेज करता रहा। इस एहतजाज के दौरान एक रैली PIA हेड ऑफिस से निकाली गई, जिसका मकसद जिना टर्मिनल पर पहुंचकर पूरे फ़िज़ाई ऑपरेशन को बंद करना था।
اس دوران ریلی پر فائرنگ سے پی آئی اے کے 2 ملازمین ہلاک ہو گئے۔ پائلٹس ایسوسی ایشن نے احتجاج سے علیحدگی اختیار کرتے ہوئے فضائی آپریشن بحال کیا اور یوں پی آئی اے کی ساکھ کو شدید نقصان پہنچا۔ ماضی قریب میں پی آئی اے کو بحال کرنے کی کوششیں تو کی گئی ہیں، لیکن بزنس پلان پر کامیابی نہیں مل پائی، ایکسچینج ریٹ اور ایندھن کی قیمت پر دھچکے لگے اور پاکستان کی کریڈٹ ریٹنگ کم ہو گئی ہے۔ اس کی وجہ سے کوئی بھی پی آئی اے کو لیز پر طیارے دینے کو تیار نہیں ہے اور لیز پر دیے گئے طیارے واپس لیے جا رہے ہیں۔ خواجہ سعد رفیق بھارت اور جنوبی افریقہ کی مثال دیتے ہوئے کہتے ہیں کہ ہمیں بھی نجی شعبے کو ساتھ ملا کر پی آئی اے کو آگے بڑھانا ہوگا۔ پی آئی اے کا سب سے بڑا اثاثہ اس کے انٹرنیشنل روٹس ہیں، جو کہ کسی ایئر لائن کو نہیں مل سکتے، اور یہ بات درست بھی ہے۔ پی آئی اے کو لندن کے ہیتھرو ایئرپورٹ پر لینڈنگ کے حقوق حاصل ہیں، جو کہ خلیجی ملکوں کی کسی ایئر لائن کے پاس موجود نہیں ہے۔ ماضی میں قوم کی شناخت رہنے والی پی آئی اے اب ایک قومی بوجھ ہے۔ یہ فیصلہ پالیسی سازوں کو کرنا ہے کہ آیا وہ پی آئی اے کو نجی شعبے کی مدد سے بحال کرنا چاہتے ہیں یا پھر دیگر ایئر لائنز کی طرح بندش اس کا مقدر ٹھہرے گی۔